में अल्लाह ताला इसकी बरकतें आपको अता करे, हमें भी अता करे। और क्यू टीवी तो हमेशा बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम हमको दिखाता है। फरहान कादरी साहब से एक नाज शरीफ की फरमाइश करनी थी। कीजिए। मदीने काफले जाते हैं, मैं भी आऊंगा। माशाल्लाह बहुत अच्छी नात है। माशाल्लाह। और प्रोग्राम आपका बहुत अच्छा है। अल्लाह अब्दुल्ला भाई बहुत तरक्की दे। अब्दुल्ला भाई आपका बहुत शुक्रिया, आपने लाड़काना से हमें ज्वाइन किया और आप इस रहमतुल लिल आलमीन प्रोग्राम का हिस्सा बने। नाज़रीन किराम, यकीन जानिए कि जहां जहां तक लोग हमें देख रहे हैं, हमारे साथ शामिल हैं इस प्रोग्राम में, और जो जितनी मोहब्बत से देख रहा है, मेरा ईमान है कि उस पर उतना ही करम हो रहा होगा। और जिस तरह अब्दुल्ला भाई के जज्बात और एहसासात आपने मुलाहिजा किए, यकीनन ये अल्लाह के खास लोग हुआ करते हैं कि जो हुजूर के जिक्र में शामिल हो जाते हैं और दिल से समाअत करते हैं। अब्दुल्ला भाई आपकी इंशाअल्लाह कॉल को हमने शामिल किया और आपकी फरमाइश को भी शामिल करेंगे। मुफ्ती साहब, बात हो रही थी हुजूर की रहमत के हवाले से, और बिलखुसूस अभी जो डॉक्टर साहब कह रहे थे कि हमारे यहाँ ओल्ड हाउसेस का जो रुझान भी शुरू हो गया है, इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, ये तो सरासर बेवफाई है और ये बेकदरी है और ये मादा परस्त जो सोसाइटी है उसके नताइज हैं। जी। और आज हम अंधी तकलीद कर रहे हैं उन लोगों की, और ये सारे के सारे मामला कर रहे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो मुसलमान हैं उनके अंदर बहुत कम ये बात पाई जाती है। इवन ये कि पाकिस्तान से बाहर दीगर ममालिक में जाने का इत्तेफाक हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह वहां पर अब भी बूढ़ों की इस तरह इज्जत कर रहे हैं जिस तरह की हमारे यहाँ पे की जाती है। जो मुसलमान हैं वो उन लोगों को बहरहाल घरों से बाहर नहीं निकाल रहे, इल्ला माशाअल्लाह जो उनकी तकलीद में लग गया। वरना नबी अलैहिस्सलाम के फरामीन को हम देखें तो उसमें तो चूंकि नबी अलैहिस्सलाम ने तो वाज़ेह फरमाया, लौ बदअ लकुम मूसा ला यसअहु इल्ला इत्तिबाई, अगर आज मूसा अलैहिस्सलाम भी तुम्हारे सामने जाहिर हो जाए, हम तो यहूदो नसारा की कौम की पैरवी कर रहे हैं। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि अगर सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम भी तुम्हारे सामने जाहिर हो जाए तो तुम्हें मेरी पैरवी के सिवा कोई चाराकार नहीं है। और नबी अलैहिस्सलाम ने हमें ये तालीम दी है माँ बाप के अदब की, माँ बाप के एहतराम की और उनकी पूरी पूरी खिदमत करने की। तो वो मजहब, वो दीन जो कि अपने एक अहम रुकन में भेजने के बजाय अपने कारकुनान को, अपने मानने वालों को यानी जिहाद में जाने से मना करता है, बल्कि कहता है माँ बाप की खिदमत को। खुद हजरत उवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो कि सहाबी नहीं है लेकिन दर्जा सहाबियत में है, किस वजह से सहाबी ना हो सके? जाहिरी एतबार से उनकी माँ थी जिसकी खिदमत में वो लगे हुए थे। क्या बात? और माँ की खिदमत जो है नबी अलैहिस्सलाम की जियारत में माने थी। तो इस वजह से नबी अलैहिस्सलाम की जियारत को उन्होंने छोड़ा, नबी अलैहिस्सलाम के हुक्म पे छोड़ा और उस हुक्म की इताअत में माँ की खिदमत में लगे रहे। और उस हुक्म की इताअत, माँ की खिदमत के तुफैल क्या हुआ कि दर्जा सहाबियत के अंदर शामिल हो। बल्कि नबी अलैहिस्सलाम उनका इतना इकराम फरमाया कि हजरत उमर फारूक सैयदना अली करमल्लाहु वजहुल करीम को भेजा, जाओ मेरी उम्मत के लिए उनसे जाके मग़फ़िरत करवाओ। क्या बात? तो ये मुकाम जो पाया है माँ की खिदमत की वजह से पाया, मुफ्ती साहब यानी वालिदैन की खिदमत की वजह से वो मकाम मिला कि हुजूर फरमा रहे हैं हजरत उवैस करनी से जाकर मेरी उम्मत के लिए दुआ करवाओ। जी, बनु कबीला बनु मुदर की बकरियों के बालों के बराबर मेरी उम्मत की शफाअत करेंगे। सुभान अल्लाह। और उस अरब में सबसे ज्यादा बकरियां उन्हीं की हुआ करती थी। क्या बात। जी राज साहब कुछ कहना चाह रहे हैं आप इस हवाले से? मैं ये कहना चाह रहा था, मुफ्ती साहब ने आगे बात बढ़ा दी। जी। बात यही है कि ये जो माँ बाप की तकरीम है या हमारे बूढ़ों की या ज़ईफ़ों की, हमारे माशरे की किसी की भी तकरीम है, ये जहन में रखा जाए कि तकरीम भी इबादत है। क्या बात। अगर आप चलते फिरते किसी ज़ईफ़ की किसी तरह से खिदमत कर रहे हैं, सही, ठीक है जी, या उसकी मदद कर रहे हैं, ये सब इबादत है। सही, यानी उनकी किसी भी तरीके से उनके काम आना, क्योंकि हमारी इबादत सिर्फ नमाज तक महदूद नहीं है। सही, सही। बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इरशाद फरमा दिया कि जाहिर बात है कि बड़ों की भी तकरीम जरूरी है, बच्चों में शफ़क़त जरूरी है, तो आप सैकड़ों तरीके हैं उसकी तकरीम के, ताजीम के, मदद के। इंसान जब भी किसी की इस तरह मदद करता है, खासतौर से हवाला कि हमारा ज़ईफ़ी और बुजुर्गी का है, चाहे वो उम्र के लिहाज से ज़ईफ़ हो या इल्म के लिहाज से बुजुर्ग हो, और तो अगर हम वहां पर उसकी खिदमत कर रहे हैं किसी भी तरीके से, ये जहन में रहे कि वो इबादत ही कर रहे हैं। सही। तो ये जज्बा अगर आपको आ जाए और समझ बात आ जाए, जी, तो यकीनन माँ बाप तो फिर हमारे लिए बहुत अहम चीज है। अभिजी साहब जी, सही। हम तो आम बात कर रहे हैं, अगर एक आम इंसान की अगर आप तकरीम कर रहे हैं तो वो इबादत है। सही। और अगर माँ बाप भी करेंगे तो दोहरी इबादत है। सही। तो इस तरीके से हमारे अच्छा माशरे की जो बात आ रही है वो यही आ रही है कि हमारे यहाँ तालीम, मैंने पहले ऐसे भी कहा था कि जरूरत इस अमर की है कि इस तालीमात को जो है वो हासिल किया जाए,
اپنے دین کی تعلیم کو، بالخصوص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو جنہوں ہم نے خاص حد تک ترک کر دیا ہے، چھوڑ دیا ہے، اور ہم مغرب کی پیروی اتنی کرنے لگے ہیں کہ ہم مختلف قسم کے ایام ہم ایسے منانے لگے ہیں جیسے وہ مناتے تھے. حالانکہ دیکھنے کی بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں تعظیم ایک دن کی بات نہیں ہے، ہمارے یہاں تعظیم 24 گھنٹے ہے، 365 دن ہے، اور جب تک آپ کی زندگی ہے آپ کو تکریم لازم ہے، تعظیم لازم ہے. آپ یہ دیکھیے کہ نماز کے اندر اللہ اکبر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نماز میں آپ قرأت اتنی طویل نہ کر دیں کہ ضعیفوں کو پریشانی. کیا بات. اب یہاں تک رحمت کا عالم دیکھیے نا، حالانکہ پڑھا جائے گا وہاں پہ قرآن ہو رہی ہے وہاں اللہ کی عبادت، لیکن اس عبادت کے اندر اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ جو آپ کی صفوں میں شامل ہے ضعیف افراد ان کو تکلیف نہ ہو. حالانکہ نماز آپ طویل کرتے ہیں بہت اچھی بات ہے کہ اور ثواب ملے گا آپ کو، لیکن کیونکہ ایسے لوگ شامل ہیں جن کو پرابلم ہے، جو نہیں کھڑے ہو سکتے زیادہ دیر، اسی لیے کہا گیا ہے کہ جماعت کے اندر قرأت کی جائے، مختصر کی جائے تاکہ ضعیفوں کو پریشانی. امام کو تلقین فرمائی کہ طویل قرأت نہ ہو تاکہ جو پیچھے مقتدی اس میں ضعیف بھی ہوتے. ایک کالر ہمارے ساتھ شاہد صاحب ہیں گجرانوالہ سے، ناظرین کرام شامل کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ آج کیا شیئر کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شاہد بھائی. وعلیکم السلام. شاہد بھائی کیا کہیں گے پروگرام کے حوالے سے؟ ابھی ڈاکٹر صاحب نے بڑے اچھے انداز میں والدین کے بارے میں جو بیان کیا ہے، میرے خیال میں جب ہم والدین کی نافرمانی کرتے ہیں تو در حقیقت اگر ہم اس کی گہرائی میں جائیں تو ہم نے سب سے پہلے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی نافرمانی. صحیح. جب ہم ان کی نافرمانی کریں گے تو ظاہر ہے پھر ہمارا ایمان کیسا رہے گا. صحیح. جو ہمارے نبی نے فرمایا پہلے ہم اس کو دیکھیں گے وہ کس کے بارے میں فرما رہے ہیں. ٹھیک ہے. پہلے ہم نے اپنے نبی کا انکار کیا، بعد میں والدین کی نافرمانی کی. ٹھیک. تو جس نے نبی کا انکار کیا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ظاہر ہے جس نے والدین کا انکار کیا اور نبی کی نافرمانی کی تو یقیناً پھر وہ اللہ کا بھی نافرمان ہوا، گنہگار ہوا. مفتی صاحب، یہ جو حضرت عمر نے سوشل سیکورٹی کا جو نظام ایک رائج کیا، اس کا میں چاہوں گا کہ مختصر سا جواب آپ سے مل جائے. اور یقیناً وہ حضور کے زیر تربیت رہے، آقا کی صحبتوں میں رہے، تو یہ جو آج کل سوشل سیکورٹی کا یقیناً اسلام میں سب سے پہلا تصور اسلام نے ہی پیش کیا. اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بلکہ اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ یہ اب یورپ میں ایک عیسائی نے پادری نے باقاعدہ یہ اعلان کیا کہ آپ لوگ عمر صلاح کو نافذ کر دیں. آپ واہ، شریعت محمدی کو نافذ کر دو، نام بدل کے کیوں کام کرتے ہو تم لوگ؟ واضح لفظوں میں کام کرو. کیا بات. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جہاں پہ معاشرے کے تمام افراد کے حقوق کو بحال فرمایا، ان میں خاص طور پہ بوڑھوں کے حقوق کو خاص طور پہ آپ نے پیش نظر رکھا. یہاں تک کہ بوڑھا صرف مسلمان نہیں بلکہ غیر مسلم بھی جو حکومت اسلامیہ کے تحت آتا ہے اس کی بھی اسلامک اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ ان کے حقوق کا خیال رکھیں. آپ رضی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ بازار سے گزر رہے تھے تو آپ نے ایک غیر مسلم کو دیکھا کہ بڑھاپے میں وہ مزدوری کر رہا ہے. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جوانی میں ہم اس سے خراج لیتے رہے، ابھی بوڑھا ہو گیا تو ہم نے اس کو چھوڑ دیا، آج سے ان کے لیے بھی وظیفہ مقرر کیا جائے. تو اب پھر بوڑھوں کے لیے چاہے وہ غیر مسلم کیوں نہ ہو ان کے لیے بھی آپ نے وظیفہ مقرر فرمایا. یہ عمر فاروق رضی کی سوشل سیکورٹی کی بات. ٹھیک ہے. غیر مسلموں کے حوالے سے حضور کس طرح رحمت ہے، انشاءاللہ یہ ہمارے اگلے پروگرام میں شامل ہے، اس پر بھی انشاءاللہ ہم نے گفتگو کرنی ہے. مفتی صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ پروگرام میں تشریف لائے. پروفیسر ڈاکٹر مجید اللہ قاری صاحب آپ کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ آپ تشریف لائے. فرحان آپ کا بھی شکریہ، اور انشاءاللہ آخر میں آپ سے نعت بھی ہم شامل کریں گے. ناظرین کرام، حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کس طرح بزرگوں کے لیے، ضعیفوں کے لیے رحمت تھے. کوشش ہم نے کی کہ اس مضمون کا احاطہ کرنے کی کوشش کر، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے کہ حضور تو وہ الحمدللہ اللہ پاک نے نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو وہ مقام و مرتبہ دیا کہ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہم صرف یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے گناہوں پہ پردہ ڈالنا یا حضور نبی مکرم کے ذکر کو وسیلہ بنا کر کل بروز حشر شاید ہمارے لیے یہ پروگرام ہی ایک نجات کا ذریعہ بن جائے. تو ہم نے کوشش تو کی، اللہ پاک ہماری اس کوشش کو مقبول و مستجاب فرمائے. 4 مصروں پر اختتام کر رہا ہوں، پھر فرحان قادری انشاءاللہ نعت پیش کریں گے کہ ان کی رحمت کا ٹھکانہ ہی نہیں ہے کوئی، ان کی رحمت کا ٹھکانہ ہی نہیں ہے کوئی، ہر گناہ گار پہ رحمت کی نظر رکھتے ہیں، کون کس حال میں ہے کس نے پکارا ان کو، میرے سرکار دو عالم کی خبر رکھتے ہیں. اپنے میزبان شوکت اویسی کو کل شام 7:30 بجے تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان. رہا ہوں دکھا دیا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے کہ جہاں پر
رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے، مدینے قافلے جاتے ہیں میں بھی آؤں گا، مدینے قافلے جاتے ہیں میں بھی آؤں گا، حضور کتنے ہی آتے ہیں میں بھی آؤں گا، مدینے قافلے جاتے ہیں میں بھی آؤں گا، مداور جو مصیبت کا گئے مدینے میں، مداور جو مصیبت کا گئے مدینے میں، مجھے بھی لوگ ستاتے ہیں میں بھی آؤں گا، مجھے بھی لوگ ستاتے ہیں میں بھی آؤں گا، اور نصیب چلے گا میرا یقین ہے آقا، نصیب چلے گا میرا یقین ہے آقا، نصیب کتنے جگاتے ہیں میں بھی آؤں گا، نصیب کتنے جگاتے ہیں میں بھی آؤں گا، غلام آپ کے جتنے غریب ہو پھر بھی، غلام آپ کے جتنے غریب ہو